बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। हाँ, ये आज मुझे वाक़या याद आ गया। जामिअतुल उलूमुल इस्लामिया अल्लामा बिनौरी टाउन कराची पाकिस्तान, ये मेरी मादरे इल्मी है, तो मैंने वहीं उलूम हासिल किए। मेरे असातिज़ा और मशाइख वहीं थे और वहाँ पे कसब इल्म मैंने किया है। और ज़ाहिर है कि इंसान जो है वो कसब इल्म के ज़माने में, तालिब इल्म के ज़माने में अपने असातिज़ा और मशाइख को देखता है और उससे अख़ज़ करता है, और वही एक तालीम व तरबियत का मौका होता है। और ज़ाहिर है कि इस आबीती में वही वाक़यात मैं शेयर करता हूँ कि जिससे हमें कोई सबक मिले। और जामिअ उलूम इस्लाम में बिनौरी टाउन माशाल्लाह, तो यूँ समझे कि जिस दौर में मैंने पढ़ा तो बस एक औलिया अल्लाह की जमात थी, इल्म व फ़ज़ल के मीनार थे। हर उस्ताद अपने इल्म का एक जो है वो रोशन मीनार था। और उस दौर में हज़रत मौलाना इदरीस साहब मेरठी रहमतुल्लाह अलैह, ये अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे। हाँ, और वो शेख़ तफ़सीर से जामिअतुल उलूम इस्लामिया अल्लामा बिनौरी टाउन के। और माशाल्लाह उनका विसाल हुआ 107 साल की उम्र में। अल्लाहु अकबर। 107 साल अल्लाह ने उनको उम्र दी जी। और बड़ी अजीब व गरीब उनकी इल्म व मार्फत का मुकाम था, और तफसीर के बड़े अजीब व गरीब निकात थे उनके। दूसरे उसी दौर में मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती वली हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह टोंकी रहमतुल्लाह अलैह, वो शेखुल हदीस से। तो ये उस ज़माना है कि जिस ज़माने हमने छोटे दर्जे पढ़े, और फिर ये कि उन हजरात से भी इस्तिफ़ादा किया। हमने जलालैन तफसीर जो है वो मौलाना इदरीस साहब मेरठी रहमतुल्लाह अलैह से पढ़ी। और मुफ्ती वली हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह के दर्स में जो है, बुखारी शरीफ के दर्स में, तिरमिज़ी के दर्स में जाके उनके दर्स से इस्तिफ़ादा करते थे, और उनके अजीब व गरीब उलूम व मारिफ थे। ये दोनों बुज़ुर्ग उसी एक ज़माने में थे। तो एक मरतबा का वाक़या, को ज़ोहर का वक़्त था तकरीबन, तो मुफ्ती वली हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह बिनौरी टाउन के अंदर दाखिल हुए, क्योंकि जामिया इस्लाम बिनौरी टाउन के करीब एक इलाका पटेल पाड़ा के नाम से, तो पटेल पाड़ा के अंदर जो वहाँ मुफ्ती वली हसन साहब का घर था, तो वहाँ से वो तशरीफ़ लाया करते थे। तो वो तशरीफ़ लाए, मस्जिद में दाखिल हुए। इधर मौलाना इदरीस साहब मेरठी रहमतुल्लाह अलैह सामने से आ रहे हैं, और वो बूढ़े ज़ईफ़ हैं। अच्छा, मौलाना इदरीस साहब मेरठी रहमतुल्लाह अलैह के एक अजीब अंदाज़ है कि कोई भी सामने से तालिब इल्म आ रहा है, बड़ा आ रहा है, छोटा आ रहा है, सलाम करते थे, और सलाम में पहल करते थे। माशाअल्लाह। यानी उनकी करामत थी कि कई दफ़ा हमने सोचा कि यार हम पहले सलाम करेंगे, इस दफ़ा ना हज़रत आ रहे हैं पहले हम, लेकिन अजीब बात है हम बोलने लगते थे, हज़रत पहले बोलते अस्सलामु अलैकुम, यूँ ऐसे बादशाहों की तरह बारोब अंदाज से सलाम करते थे। अच्छा, दूसरा उनका अंदाज ये था कि अब आपने जवाब दिया, हम तालिब इल्म, हम अदब में खड़े हो जाते, हम कहते वालेकुम सलाम, अदब आहिस्ता बोले तो रुक जाते, फरमाया ऊंचा बोलो ताकि हम सुन लें। अच्छा ये अंदाज ठीक। और हज़रत फरमाया करते थे कि ये सलाम, ये क्या चीज़ है, ये इसकी कदर तुम्हें जन्नत में पता चलेगी। अच्छा, कि जन्नत के अंदर जन्नती करेंगे ही सलाम, सलामुन अलैकुम, सलामुन अलैकुम, मलाइका सलामुन अलैकुम। सलाम फरमाया कि वो जो है जन्नत पे करेंगे सलाम, उनकी पहली मुलाकात ही सलाम होगी। वहाँ पता चलेगा ये सलाम का कैसी इबादत है, इसके राज वहाँ खुलेंगे। यहाँ लोगों को कदर नहीं है। फरमाया कि लोग सलाम करने में पहल नहीं करते जी। तो हज़रत सलाम करते थे, अस्सलाम वालेकुम, तो जनाब वो अगला आहिस्ता बोल रहा है, ऊंचा बोलो ताकि हम सुन लें, ये फरमाते थे। अब ये मौलाना इदरीस साहब मेरठी उधर से तशरीफ़ ला रहे, इधर से मुफ्ती वली हसन साहब तशरीफ़ ला रहे हैं। जब मौलाना इदरीस साहब मेरठी रहमतुल्लाह अलैह के अंगूठे पे कोई ज़ख्म था, उसमें पट्टी बांधी हुई थी। अब देखो, अब ये दोनों बुजुर्ग आमने सामने आए, इन्होंने देखा कि मुफ्ती वली हसन साहब आ रहे हैं, तो मौलाना इदरीस साहब मेरठी ने कहा अस्सलामु अलैकुम, ये कहा, तो मुफ्ती वली हसन साहब ने सर उठाया, वालेकुम सलाम, वालेकुम सलाम, एक मसला पूछना है, ये कहा। जब ये कहा तो हमने सोचा कि दोनों वक़्त के जनाब वली और इल्म मार्फत के पहाड़ ये सामने आमने खड़े, क्या बात कर, सब तलबा इकट्ठे हो गए, हम करीब हो गए। अब वो मौलाना इदरीस साहब मेरठी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मुफ्ती साहब, ये मेरे अंगूठे पर ज़ख्म हो गया था, मैंने इस पर पट्टी बांधी है, वज़ू के लिए मैं इस पर हाथ गीला करके मसा कर लेता हूँ, क्या ठीक करता हूँ? ये स्टाइल उनका, ठीक करता हूँ। तो मुफ्ती साहब ने कहा कि अगर पानी आपके ज़ख्म को मुज़िर है, नुकसान देता है, तो फिर आपका मसा करना दुरुस्त है, आपका वज़ू सही है।
کہا کہ ہاں ہاں اس زخم کو پانی نقصان دے گا، اس لیے میں نے اس پر مسح کیا ہے، تو ٹھیک کیا ہے؟ تو مفتی ولی صاحب جی جی بالکل بالکل ٹھیک کیا ہے، بالکل ٹھیک کیا ہے، تو آپ کا وضو درست ہے۔ اب پتہ کیا کہتے؟ کہا ٹھیک ہے، میں ایسا ہی کرتا رہا ہوں اور کرتا رہوں گا، مفتی صاحب کل روز آخرت میں آپ گواہ رہنا۔ اچھا، یعنی کھڑے کھڑے انہوں نے ہمیں دنیا سے آخرت میں پہنچا دیا۔ اللہ مجھے آج تک وہ کیفیت یاد ہے اللہ، کہ ہم دنیا میں کھڑے ہیں اور انہوں نے کھڑے کھڑے میں آخرت میں پہنچا دیا کہ یار یہ اصل نہیں ہے جہاں پھر رہے ہیں، یہاں جو کر رہے ہیں اس کے لیے کر رہے ہیں، جی یہاں مسح کر رہے ہیں اس کے لیے کر رہے ہیں، جی جی، یہاں وضو کر رہے ہیں اس وہاں کے لیے کر رہے ہیں۔ یار یہ ہم کس عالم میں ہیں؟ مجھے اپنی کیفیت اس وقت آج تک یاد ہے کہ یار کمال ہے، چٹی داڑیاں ہو گئیں، بوڑھے بزرگ ہو گئے، 107 سال عمر پہنچ گئی، مفتی ولی حسن صاحب علم و فضل کا امام ہیں، مفتی اعظم پاکستان، میں کہ وہ ایک کندھے پر رومال سادگی کے ساتھ وہ علم و معرفت بیان کر رہا ہے اور کہہ رہے کہ آپ گواہ رہنا، کل روز آخرت میں آپ گواہ رہنا ہیں کہ ہم اسی طرح مسح کرتے رہیں گے۔ یہ مولانا ادریس صاحب میٹھی رحمۃ اللہ علیہ۔ تو مفتی صاحب جی جی بالکل جی بالکل آپ بجا فرمائیں، بالکل بالکل درست ہے، یہ آپ صحیح کر رہے ہیں۔ انہوں نے اور تصدیق کی اور یہ دونوں بزرگ کھڑے ہیں، اس کے بعد یہ کر کے السلام علیکم یہ کہا اور چل پڑے، سبحان اور پاؤں گھسڑتے ہوتے یوں گھسڑتے پاؤں جاتے تھے، پاؤں نہیں اٹھتے تھے، یعنی اتنی عمر ہو گئی، اللہ، لیکن کھڑے ہو کے نماز پڑھتے تھے، یعنی لمبی سے لمبی نماز امام پڑھا رہا ہے وہ کھڑے، اچھا، ماشاء یعنی جوان بیٹھ جائے وہ کھڑے ہیں۔ اللہ، اور بلکہ دلچسپ بات کہ وہاں جامعہ اسلامیہ بنوری ٹاؤن کی جو جامع مسجد اس کے امام تھے قاری رشید الحسن صاحب، قاری رشید الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اب تو ان کے بیٹے ہیں ان کی جگہ پر امام۔ تو قاری رشید الحسن صاحب جو ہے خاص طور پر زور کی جب نماز ہوتی تو زور کی نماز میں کافی لمبی رکعت ہوتی۔ اب طلباء جو ہے ہم 12 بجے چھٹی کر کے کھانا کھاتے، کھانا کھا کے قیلولے کے لیٹتے، اب قیلولے کے وقت میں نیند ہے، غنودگی ہے، وضو کر کے وہاں کھڑے ہو گئے، اب آپ کو تو اس سے زیادہ کھڑے ہونے کا موڈ نہیں ہوتا، بندہ گرتا ہے، اب اتنی لمبی، وہ تو طوال مفصل پڑھ رہے ہیں کیونکہ زور میں طوال مفصل کو حکم ہے، سورہ حجرات سے سٹارٹ ہوتی ہیں، تو لمبی لمبی صورتیں پڑھ رہے ہیں، اور جناب ہم پیچھے سوچ رہے کہ یار بس کرو بھائی، طلباء کی حالت یہ وہ، یہ مولانا ادریس صاحب میٹری رحمۃ اللہ نے کہا ہوا تھا آپ جتنی لمبی نماز پڑھیں گے میں کھڑا رہوں گا۔ سبحان اللہ، وہ اتنی لمبی عمر ہو گئی ہے اور وہ کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہے ہیں۔ جی تو قاری رشید الحسن صاحب کو بعض طلباء نے کہا امام صاحب آپ اتنی لمبی رکعت کرتے ہیں، پیچھے بالکل کمر ٹوٹ جاتی ہے، آپ ذرا مختصر کر دیا کریں۔ تو وہ واضح کے کیا فرماتے کہ بھئی دیکھو حدیث میں حکم ہے کہ جماعت میں سب سے جو کمزور ہے نا، جو ضعیف، اس کا اعتبار کرو، تو یہ سب سے ضعیف والے ادھر میٹھی ہے، ان کا میں تو اعتبار کرتا ہوں۔ عجیب، سب سے ضعیف اور کمزور تو وہ ہے، جی انہوں نے کہا پہ کھڑے ہیں تو اب کھڑے، تو میں تو ان کا اعتبار کرتا ہوں، میں تو حدیث کے مطابق کر رہا ہوں۔ جی تو یہ دلچسپ، تو مولانا کھڑے ہو کے نماز پڑھتے، کبھی بیٹھے نہیں، یا اور 107 سال کی ان کا انتقال ہوا، اور اس کی بھی عجیب، اس کی ایک الگ جو سٹوری ہے، داستان ہے، کبھی بیان کروں گا۔ ضرور، تو مطلب کہنے کا یہ ہے کہ یہ اولیاء کاملین، ایسے اولیاء کاملین اور علم و فضل کی اماموں کی صحبت میں ہم نے علم حاصل کیا، جی ان کی صحبتوں میں ان کے وہ آخرت کے تصورات کو ہم نے دیکھا ہے، تو یہ اسی کی برکت ہے کہ یہاں امریکہ جیسے میٹرسٹک معاشرے میں مادہ پرست دنیا کے اندر آ کر بھی الحمدللہ روحانیت کی اس آنکھ سے ابھی دیکھتے ہیں۔ ماشاء وہ برکت ان کی صحبتوں کی ہے ماشاءاللہ، کہ وہ یہ ہمیں نتھنگ لگتا ہے، لیکن چونکہ خدا نے بٹھا دیا، دین کی خدمت کرنے بیٹھے ہیں، لیکن دل ادھر ہی لگا ہوا ہے، جی کیونکہ دیکھا کہ وہ دنیا میں کھڑے کھڑے انہوں نے ہمیں ایک جملے سے آخرت میں پہنچا دیا جی بالکل، کہ آخرت میں گواہ رہنا، میں اس پہ عمل کر رہا ہوں۔ یہ ناظرین اس حقیقت کا اندر بٹھا لیں، یہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں آخرت کے لیے کر رہے ہیں، جی بالکل، وہاں جو سکہ چل رہا ہے اس سکے کو یہاں ایک جیب میں ڈالیں، جو سکہ وہاں نہیں چلے گا اس سکوں کو پھینک دیں، اس پہ ٹائم ویسٹ نہ کریں۔ ماشاءاللہ، بہت زبردست، بہت سبق آموز واقعہ ہے، بے شک بے شک۔ تو ناظرین آپ نے دیکھا کہ اللہ والوں کی نظر جو ہے وہ بڑے فیوچر پر ہوتی ہے۔ ایک ہم لوگ ہیں جو دنیاوی مقاصد کے لیے ایک چھوٹے سے جو دنیا کا فیوچر ہوتا ہے اس کے لیے بہت کچھ تگ و دو اور کوشش کرتے ہیں، لیکن اللہ والے جو ہوتے ہیں وہ اس سے بڑا فیوچر پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، جو ہمیشہ عبد و آباد کا فیوچر ہے، آخرت کا فیوچر۔ تو ہماری بھی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ایک چھوٹے فیوچر کے ساتھ ساتھ اس بڑے فیوچر کی بھی تیاری رکھیں۔ لائف کا مزہ جبھی ہوگا اور کامیابی بھی جبھی ملے گی۔